16 रमजान बुध के दिन हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील या करीमु या अल्लाहु लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे दे जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, 16 रमजान बुध के दिन जो भी ये वजीफा पढ़ता है उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। पूरे साल के रिज्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। वो पूरे साल की खुशियाँ समेट लेता है। अगर आप भी पूरे साल की तकदीर के बंद ताले खुलवाना चाहते हैं, पूरे साल के मसाइल का खात्मा चाहते हैं, पूरे साल रब की रहमतों बरकतों को समेटना चाहते हैं, तो आज माह रमजान की 16वें रोजे बुध के दिन ये सिर्फ एक सूरत और अल्लाह ताला का इसमें आजम पढ़ने की देर है। ये सारे बदनसीब खोल देगी। अल्लाह वालों, माह रमजान की बरकतों को कौन कौन नहीं जानता। इस बुध के दिन सिर्फ एक सूरत पढ़ने से फरिश्ते गैब से रिज्क और दौलत लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते दुनिया और आखिरत की कामयाबी लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते गैब से रहमतों बरकतों के खजाने लेकर आ जाते हैं। अगर आज किसी पर एक बार नजर रहमत हो जाए, आज जिस बंदे पर रब की एक नजर रहमत हो जाएगी तो उनकी नस्लों तक रिज्क और दौलत की कमी नहीं रहती। उनकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। अगर आप भी रब की रहमतों से माला माल होना चाहते हैं तो ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। अगर कोई बंदा अपनी जिंदगी से उकता चुका है, थक चुका है, तंग दस्तियों से, परेशानियों से, मुसीबतों से मायूस हो चुका है, बेबस और लाचार हो चुका है, अब चाहता है कि एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाए जिसमें न कभी किसी के सामने झुकना पड़े, न कभी किसी से मांगना पड़े, तो 16 रमजान बुध के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर आपने सिर्फ एक सूरत को पढ़ना है। माह रमजान की हर घड़ी कबूलियत की है। माह रमजान का महीना वो महीना है जो अपने साथ खुशियां लाता है, रहमतें लाता है, बरकतें लाता है और कबूलियत इतनी कि अगर कोई बंदा रमजान के महीने में 1 लाख मांगता है तो रब की जात 70 लाख से नवाजती है। इस कबूलियत के महीने में जब बुध का दिन आता है, जिस तरह रमजान का महीना तमाम महीनों से अफजल महीना है, इसी तरह ये दिन भी अफजल और बाबरकत कबूलियत का दिन है। आज खुशकिस्मत है, मुकद्दर वाला है जो बंदा जो ये वजीफा पढ़कर रब करीम से अपनी हर हाजत को पूरा करवा लेगा। आज जिस घर में 16 रमजान के दिन इस वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ा जाएगा, पूरे साल के रिज्क और दौलत का फायदा हो जाएगा। नादरीन, अगर आपसे कोई कर्जदार करोड़ों का कर्ज है, कर्ज उतरने का नाम नहीं ले रहा, आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार बहन भाइयों ने आपसे मुंह मोड़ लिया है, लोग दरवाजे पर आकर जलील और रुसवा करते हैं, कर्ज से निजात के लिए ये वजीफा करोड़ों के कर्ज के लिए काफी है। क्योंकि जब कोई बंदा रमजान के महीने में रोजे की हालत में भूखा प्यासा इस वजीफे को पढ़ता है, रब करीम फरमाते हैं ये करोड़ों का कर्ज तो बहुत छोटी सी चीज है। ऐ मेरे बंदे, तू मांग, क्या मांगता है, तेरा रब तुझसे राजी है। अगर आप चाहते हैं कि रब की जात आपसे राजी हो जाए, गैब से फरिश्ते रिज्क और दौलत के खजाने लेकर आ जाए, हर मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाए, आजमाइशें खत्म हो जाएं, रुकावटें हट जाएं, बंदिशें टूट जाएं, तो आज सिर्फ एक बार ये सूरत बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा। इसी तरह अगर आप बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ ले, नौकरी, रोजगार, कारोबार जो कई सालों से न चल रहा हो, आप जिस मकसद के लिए, जिस पैसे के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, आज ये एक सूरत पढ़ने की देर है। रमजान की अजमतों बरकत का सदका वो नौकरी, मकसद, हर कामयाबी खुद चलकर आपके पास आएगी इंशाअल्लाह। एक वो वक्त है जब बंदा बेबस, लाचार, मजबूर होकर रब्बे करीम से मांगता है। नादरीन, माह रमजान का महीना वो महीना है जब रब की जात फरमाती है, ऐ मेरे बंदे, तू मांग, क्या मांगता है, मैं तेरी हर हाजत पूरा करता हूँ। वो रब जब देता है न शक्लें देखता है, न आमाल देखता है, छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। अब माह रमजान के महीने में मंगता बनकर, भिखारी बनकर, फकीर बनकर मांगने का वक्त है। अगर कोई बंदा अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से तंग
تندرستی کا، پریشانیوں کا، مصیبتوں کا، رکاوٹوں کا خاتمہ چاہتا ہے تو دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کر 16 رمضان بدھ کے دن صرف ایک سورت پڑھ لے۔ آپ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نے یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے، اور جس مقصد کے لیے پڑھنا ہے اس مقصد کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ آپ چاہے نماز فجر کے بعد پڑھ لیں۔ توجہ کیجئے گا، اگر آپ کی غلطی، کوتاہی، لاپرواہی سے یہ وظیفہ آپ سے چھوٹ گیا تو پورے سال کا پچھتاوا آپ کو دیکھنا پڑے گا۔ آج وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا، آج وقت ہے رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کا۔ آپ نے 16 رمضان بدھ کے دن ہو سکے پوری رات، پورا دن موجود ہے، کسی بھی وقت پڑھنے کی اجازت ہے، چاہے سحری کے وقت پڑھ لو، تہجد کے وقت پڑھ لو، نماز فجر کے فوراً بعد پڑھ لو، نماز ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر، مغرب، عشاء، حتیٰ کہ افطاری کے دسترخوان پر بیٹھ کر پڑھ لو، عشاء کے بعد پڑھ لو، تراویح کے بعد پڑھ لو، لیکن یہ خاص عمل کسی صورت مت چھوڑنا۔ اگر آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ یہ وظیفہ لازمی پڑھ لیں۔ یہ وظیفہ پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ پھیلا کر جو مانگتا ہے، رب کی ذات انشاءاللہ مصلی چھوڑنے سے پہلے ہر حاجت کو پورا کرتی ہے۔ اور اگر کوئی بندہ صرف یہ وظیفہ پڑھ کر پورے سال کے رزق اور دولت کو سمیٹنا چاہتا ہے، پورے سال کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، پورے سال کی خواہشات کو، پورے سال کے ہر مقصد میں کامیابی چاہتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ پورا سال آپ جس طرف قدم بڑھائیں کامیابی آپ کا مقدر ہو جائے، آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں وہ سونا ہو جائے، وہ چیز کئی سالوں سے نہ مل سکا، آج صرف یہ سورت پڑھنے سے مل جائے گا۔ ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ کسی بھی وقت یہ وظیفہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کوئی سا بھی پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ ایک بار درود پاک ثواب کی نیت سے میرے ساتھ پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اکابرین، اللہ کے دوست، اللہ کے ولی فرماتے ہیں جو بندہ رمضان میں یہ وظیفہ پڑھ لیتا ہے، رب کعبہ پورے سال کے رزق اور دولت سے نوازتا ہے، پورے سال کی خوشیاں، پورے سال کی کامیابیاں آپ کے مقدر میں لکھ دی جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی پورے سال کی کامیابی چاہتے ہیں، پورے سال کا رزق اور دولت چاہتے ہیں، پورے سال کی رحمتوں برکتوں سے جوڑیاں بھرنا چاہتے ہیں، تو یہ وظیفہ پڑھنے سے پہلے اپنے تمام مقاصد کی نیت کر لیجئے گا۔ جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، رب کریم سے مانگتے چلے جانا۔ آپ جو مانگیں گے، جتنا مانگیں گے، جیسا مانگیں گے، انشاءاللہ رب کی ذات اپنے غیب سے عطا فرمائے گی۔ یہ وقت قبولیت کا ہے۔ آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہی اب اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے، محسوس کیجئے کہ دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہے۔ اب آپ رب کریم کے سامنے بھکاری بن کر، فقیر بن کر بیٹھے ہیں۔ آپ یوں محسوس کیجئے کہ رمضان کے بابرکت مہینے میں، قبولیت کی گھڑیوں میں آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ رب کریم کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے۔ اکابرین کا بتایا ہوا مستند عمل بتا رہا ہوں، یہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں آئے گا، مقدر والا ہی آج اس وظیفے کو پڑھے گا۔ اگر آپ بھی اپنے مقدر کا ستارہ چمکانا چاہتے ہیں تو لاپرواہی کیے بغیر ہو سکے تو ویڈیو کو سنتے ہی وظیفہ پڑھ لو، یہ موقع بار بار نہیں ملے گا۔ آپ نے سب سے پہلے یا اللہ یا کریم پڑھنا ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام، یا کریم رب کریم کا صفاتی نام ہے، اور جب یا اللہ یا کریم کو ملا کر پڑھا جاتا ہے تو اس کی قدر و قیمت پہلے سے زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے یا اللہ یا کریم کو
ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانے پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ یا کریمو کا مطلب ہے اے کرم دینے والی ذات، اگر پورے سال کے لیے ہر کام کی سلامتی چاہتے ہیں، ہر مقصد کی حفاظت چاہتے ہیں، یعنی کہ آپ اپنی اولاد، کاروبار، اپنی ہر کامیابی کو نظر بد، حسد، جادو، جنات سے رب کی حفاظت، رب کی سلامتی دینا چاہتے ہیں، تو آج یا اللہ یا کریمو کا یہ خاص وظیفہ پڑھ لیجئے گا۔ پورا سال بے فکر ہو جائیں۔ 16 رمضان کو یا اللہ یا کریمو پڑھتے ساتھ ہی آپ کے گرد فرشتے حصار بنا لیں گے جو پورا سال انشاءاللہ آپ کی حفاظت کریں گے۔ یہ ہے رمضان کی برکت۔ دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کو، آپ کی کامیابی کو پھر چھین نہیں سکتی۔ آج کا دشمن نظر بد اور حسد سے مار ڈالتا ہے۔ آج یا اللہ یا کریمو پڑھتے ہی دشمن کی چیخیں نکل جائیں گی، طاقتور دشمن راستہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا۔ پھر فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کی خاص تسبیح ہے، آج کا وہ عمل ہے جو اکابرین کا بتایا ہوا عمل ہے۔ پورا سال انشاءاللہ دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے کوئی وظیفہ بتایا تھا۔ توجہ کیجئے گا، یعنی کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ جب کوئی بندہ تسبیح پڑھتا ہے اور جب کسی خاص وظیفے کو کسی خاص دن میں پڑھا جاتا ہے تو اس کی قدر و قیمت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ آج جو بندہ کہتا ہے کہ میرے گھر کے حالات بدلنے کا نام نہیں لیتے، آج جو بندہ کہتا ہے کہ میرے مسائل ختم ہونے کا نام نہیں لیتے، ہر کام ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، بنے بنائے کام بگڑ جاتے ہیں، آپ کی ہر کامیابی آپ کے ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، تو آج تمام بگڑے کام سمر جائیں گے، آج تمام پریشانیاں انشاءاللہ غیب سے ختم ہو جائیں گی۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی انشاءاللہ آپ کا مقدر ہو جائے گی۔ جس چیز میں ہاتھ ڈالو گے وہ سونا ہو جائے گی۔ ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا، ہر کوئی آپ کی طرف کھینچتا چلا آئے گا۔ یہ کامیابی، یہ عزت، یہ دولت، یہ شہرت سب کچھ رب کی طرف سے ہے، اور جو شخص یہ تسبیح پڑھ لے تو اسے وہ سب کچھ مل جاتا ہے جو اس کی خواہش ہوتی ہے۔ اب تیسرا وظیفہ پڑھتے ہی فوراً انشاءاللہ آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ اب آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ اکابرین فرماتے ہیں جب بھی مانگو مسبب الاسباب سے مانگو، اور مسبب الاسباب کون ہے؟ رب کی ذات ہے۔ ہم پر آج تباہی کی سب سے بڑی وجہ، جب مشکل وقت آتا ہے ہم دنیا والوں سے مانگتے ہیں، اور رب فرماتا ہے وہ بندہ تو خود میرا محتاج ہے تو اس سے مانگتا ہے۔ رب کی ذات ناراض ہو جاتی ہے، اس لیے جب بھی مانگو مسبب الاسباب سے مانگو، رب کی ذات سے مانگو۔ آپ نے تیسرے نمبر پر یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ جب کوئی بندہ یا مسبب الاسباب کو پڑھنا شروع کرتا ہے تو رب کی ذات غیب سے ایسے اسباب پیدا کرتی ہے، غیب سے ایسے راستے بناتی ہے کہ بندے کو خود بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ اگر آپ بھی غیبی اسباب سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھ کر دیکھیے گا، بگڑے کام انشاءاللہ آپ کے سمر جائیں گے، راستے بننا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد 21 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد آپ نے آخری وظیفہ جو پڑھنا ہے وہ ہے سورۃ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اب آپ نے 7 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ سورۃ اخلاص جسے قل هو اللہ احد بھی کہا جاتا ہے، قرآن کا ایک مختصر لیکن طاقتور باب ہے جو اس کی باقاعدگی سے تلاوت کرنے والوں کے لیے بے شمار برکات کا حامل ہے۔ 1/3 قرآن کے برابر۔ ایک حدیث کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ اخلاص پڑھنا 1/3 قرآن پڑھنے کے برابر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سورت کی تلاوت کرنے سے قرآن کے اہم حصے کی تلاوت کا ثواب ملتا ہے۔ سورۃ اخلاص اللہ کی وحدانیت کا واضح اعلان ہے اور شرک سے حفاظت کا کام کرتی ہے۔ اس سورت کو باقاعدگی سے پڑھنے سے اللہ پر ایمان کو مضبوط کرنے اور کسی بھی قسم کے شرک سے بچنے میں مدد ملتی ہے۔ طہارت روح۔ سورۃ اخلاص روحانی
तज़किये का जरिया है। ये साफ करने में मदद करता है, दिल और रूह को किसी किस्म की नजासत से पाक करता है। सूरत इखलास की तिलावत अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करने का जरिया है। कहा जाता है कि इस सूरत को इखलास के साथ पढ़ने से सवाब मिलता है, गुनाहों की माफ़ी होती है, बरकतों और इनामात में इजाफा। तिलावत करना सूरत इखलास अल्लाह की तरफ से बेशुमार नेमती और इनामात लाता है। कहा जाता है कि जो लोग इस सूरत को इखलास के साथ पढ़ते हैं उसको इसमें बहुत सी नेकियां नसीब होती हैं। दुनिया और आखिरत अल्लाह की रहमत का मजहर तिलावत करना सूरत इखलास के साथ अल्लाह की रहमतों और बरकतों को अपनी जिंदगी में जाहिर करने का जरिया है। कहा जाता है कि जो लोग इस सूरत को बाकायदगी से पढ़ेंगे इनको अल्लाह की रहमत और हिफाजत नसीब होगी। सूरत इखलास एक मुख्तसर लेकिन ताकतवर सूरत है जो इखलास और अकीदत के साथ बाकायदगी से पढ़ने वालों के लिए बेशुमार बरकतें रखती है। इस सूरत की तिलावत से अल्लाह की तरफ से हिफाजत, तज़किया, बख्शिश, बरकत और रहमत हासिल हो सकती है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को लश्कर का सरदार बनाकर भेजा। वो नमाज में यानी हर रकात में अपने क़िराअत कुल हुवल्लाहु अहद पर खत्म करता। जब लश्कर वाले लौटकर मदीने में आए तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया। आपने फरमाया इससे पूछो ऐसा क्यों करता है। लोगों ने पूछा, वो कहने लगा इस सूरत में अल्लाह की सिफतें मज़कूर हैं, मुझको इसका पढ़ना अच्छा लगता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इससे कहो अल्लाह तुझसे मोहब्बत करते हैं। ये कुछ अहादीस हैं जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सूरत इखलास की फजीलत में साबित है और इनमें से इस बात का जिक्र है कि ये सूरत कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक शख्स को सुना कि वो कुल हुवल्लाहु अहद को बार बार पढ़ रहा है तो वो सुबह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और इस बात का तज़किरा किया, गोया कि उन्होंने इसे कलील जाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, बेशक ये सूरत कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई एक रात में कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ने से आजिज है? तो सहाबा कराम कहने लगे, कुरान का तीसरा हिस्सा किस तरह पढ़ा जाए? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमा हो जाओ क्योंकि मैं तुम पर कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ूंगा। तो जमा हुआ, वो हो गया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ी और फिर चले गए। तो हम एक दूसरे को कहने लगे, आसमान से कोई खबर आई है जिसकी बिना पर आप अंदर चले गए हैं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए और फरमाया कि मैंने तुम्हें कहा था कि मैं तुम पर कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ूंगा। खबरदार, बेशक ये कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। इसलिए हमें रोजाना कसरत से सूरत इखलास की तिलावत करनी भी चाहिए ताकि हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबियां हासिल कर सकें। उसके बाद फौरी तौर पर आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है, क्योंकि ये न हो कि रमजान के इस अशरे में ये इतने खास आमाल बताए गए तरीके से पढ़ने के बावजूद वजीफे जाया हो जाएं। क्योंकि जब बंदा गुनाहों की पकड़ में होता है तो फिर वजीफे दुआएं कबूल नहीं होती। आपने इन छोटे छोटे आमाल को पढ़ते साथ ही अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके रब करीम से मांगना शुरू कर दें। हो सके सजदे की हालत में मांगिएगा। सजदे की हालत में इंसान रब के करीब तरीन होता है। अब आपने आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर उतना ही दरूद पाक पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। आप दोनों हाथ उठाकर रब करीम से जिद करके मांगिएगा। आप जो मांगोगे इंशाअल्लाह आपको मिलता चला जाएगा। हमारा अकीदा है कि अल्लाह ताला हमारा खालिक, मालिक, राज़िक है। वो रब्बुल आलमीन, अरहमुर राहिमीन, अहकमुल हाकिमीन और मालिकुल मुल्क है। तमाम इज्जतें, अज़मतें, कुदरतें, खजाने, मलकियतें, बादशाहतें उसके पास हैं। सबका दाता और दाताओं का दाता वही है।
ساری مخلوق اسی کی بارگاہ کی محتاج ہے اور اسی کے دربار میں سوالی ہے، جبکہ وہ عظمتوں والا خدا بے نیاز غنی ہے، بے پرواہ اور تمام حاجتوں سے پاک ہے۔ ہاں وہ جواد و کریم ہے، بخشش فرماتا اور جود و کرم کے دریا بہاتا ہے۔ ایک ایک فرد مخلوق کو اربوں خزانے عطا کر دے تب بھی اس کے خزانوں میں سوئی کی نوک برابر کمی نہ ہوگی، اور کسی کو کچھ عطا نہ کرے تو کوئی اس سے چھین نہیں سکتا۔ وہ کسی کو دینا چاہے تو کوئی اس سے روک نہیں سکتا، اور وہ کسی سے روک لے تو کوئی اسے دے نہیں سکتا۔ جب ہم دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہی عقیدہ و ایمان ہمارے دل و دماغ میں شعوری لاشعوری کے طور پر موجود ہوتا ہے، جو الفاظ و کیفیات کی صورت میں دعا کے سانچے میں ڈھل جاتا ہے۔ اس حکمت کو سامنے رکھ کر غور کر لیں کہ جب دعا اس قدر عظیم عقیدے کا اظہار ہے تو کیوں نہ اعلیٰ درجے کی عبادت بلکہ عبادت کا مغز قرار پائے۔ دعا مانگنے میں اخلاص ہو، دعا مانگتے وقت دل دعا کے علاوہ کسی اور چیز کی طرف مشغول نہ ہو، ناجائز و گناہ کی دعا نہ مانگی جائے۔ دعا مانگنے والا اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین رکھتا ہو، اگر دعا کی قبولیت ظاہر نہ ہو تو وہ شکایت نہ کرے کہ میں نے دعا مانگی لیکن وہ قبول نہ ہوئی۔ جب ان شرطوں کو پورا کرتے ہوئے دعا کی جاتی ہے تو وہ قبول ہوتی ہے، لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ قبولیت دعا کا اصل معنی ہے کہ بندے کی پکار پر اللہ تعالیٰ کا اسے لبیک عبدی فرمانا۔ یہ ضروری نہیں کہ جو مانگنا وہ مل جائے، بلکہ مانگنے پر کچھ ملنے کا ظہور دوسری صورتوں میں بھی ہو سکتا ہے۔ مثلا اس دعا کے مطابق گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، یا آخرت میں اس کے لیے ثواب ذخیرہ کر دیا جاتا ہے، یا اصل مانگی ہوئی شے کی جگہ اس سے بہتر چیز عطا کر دی جائے، یا اس دعا میں مانگی ہوئی چیز بندے کی زیادہ ضرورت کے وقت تک مؤخر کر دی جائے۔ دعا مانگ کر نتیجہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر چھوڑ دینا چاہیے کہ رحمان و رحیم خدا ہمارے ساتھ وہی معاملہ فرمائے جو ہمارے حق میں بہتر ہے۔ قضائے الہی پر راضی رہنا بہت اعلیٰ مرتبہ ہے، اور حقیقت میں ہمارے لیے یہی مفید تر ہے، کیونکہ ہمارا علم ناقص ہے جبکہ خدا کا علم لامتناہی و محیط ہے۔ بارہا ہم اپنے کم علمی سے کوئی چیز مانگتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے ہمیں منہ مانگی چیز نہیں دیتا، کیونکہ وہ چیز ہمارے حق میں نقصان دہ ہوتی ہے۔ مثلا بندہ مال و دولت کی دعا کرتا ہے لیکن وہ اس کے ایمان کے لیے خطرناک ہوتی ہے، یہ آدمی تندرستی و عافیت کا سوال کرتا ہے لیکن علم الہی میں دنیا کی تندرستی آخرت کے نقصانات کا باعث ہوتی ہے، تو یقیناً ایسی دعا قبول نہ کرنا بندے کے لیے زیادہ اچھا ہے۔